الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. میرے قابل احترام بزرگوں، آج آپ کی خدمت میں شب برات کے سلسلے میں جو کچھ احادیث طیبہ سے ثابت ہے اس کا خلاصہ انشاءاللہ عرض کیا جائے گا. حیات المسلمین کی چونکہ روح نمبر 10 مکمل ہو گئی تھی، اس لیے اس کو فی الحال موقوف کر دیا گیا. اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا تو انشاءاللہ رمضان کے بعد پھر وہ سلسلہ شروع ہوگا. اس وقت شعبان کی مناسبت سے مناسب معلوم ہوا کہ شب برات کے بارے میں کچھ عرض کیا جائے. شعبان کی پندرہ تاریخ کی شب برات کہلاتی ہے، جس کو شب مغفرت بھی کہتے ہیں، اور احادیث طیبہ میں اس کی بڑی فضیلت آئی ہے. ایک حدیث میں جو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جس شخص نے سال کی 5 راتیں ذکر و عبادت کے ذریعے زندہ رکھیں تو اس کے لیے جنت واجب ہو جائے گی. جن میں سے 3 راتیں ذوالحجہ میں ہیں، 8 ذوالحجہ کی رات، 9 ذوالحجہ کی رات اور 10 ذوالحجہ کی رات، اور 1 عید الفطر کی رات، اور 5 شب برات. ذکر و عبادت کے ذریعے ان راتوں کو زندہ رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے ان راتوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کی جائے، اور ان راتوں میں کوئی خاص عبادت مقرر نہیں ہے کہ صرف اور صرف وہی عبادت کی جا سکتی ہے اور کوئی عبادت نہیں کی جا سکتی، ایسا نہیں ہے. بلکہ کوئی سی بھی نفل عبادت ہر شخص اپنی مرضی کے مطابق ان راتوں میں کر سکتا ہے، چاہے نوافل پڑھے،
چاہے تلاوت کرے، چاہے تسبیحات پڑھے، چاہے دعائیں کرے، جس کو جو عبادت مناسب لگے وہ کر سکتا ہے، اور چاہے تو یہ ساری عبادتیں کرے۔ ادنا درجہ یہ ہے کہ عشاء اور فجر کی نماز باجماعت ادا کرنے کا اہتمام کیا جائے، کیونکہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ جس آدمی نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی اس کو آدھی رات جاگ کر عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے، اور جس نے فجر کی نماز پڑھی اس کو بھی آدھی رات جاگ کر عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ تو اس طرح عشاء اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھنے سے ساری رات جاگ کر عبادت کرنے کا ثواب مل جائے گا، مزید جت قدر ہو سکے عبادت کا اہتمام کر لے۔ بہرحال زندہ رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ان راتوں میں جہاں تک ہو سکے جاگے اور اللہ تعالی کی عبادت میں اپنے آپ کو مشغول کریں۔ مرد حضرات بھی عبادت کریں، خواتین بھی عبادت کریں۔ شب برات کے سلسلے میں بعض لوگ خاص خاص نفلیں خاص خاص طریقے سے پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں اور اس طرح پڑھنے کو ضروری سمجھتے ہیں، یہ صحیح نہیں اور ثابت نہیں۔ جس طرح عام دنوں میں عام طریقے سے نوافل ادا کی جاتی ہیں، ان راتوں میں بھی اسی طرح۔ ہاں، ان راتوں میں چونکہ جاگنا ہی مقصود ہے، یعنی جاگ کر عبادت کرنا ہی مقصود ہے، اس لیے ان راتوں میں نوافل میں جہاں تک ہو سکے قیام لمبا ہو، رکوع لمبا ہو، قومہ کچھ لمبا ہو، سجدہ لمبا ہو، اور وہ اس طرح ہو سکتا ہے کہ قیام کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد زیادہ صورتیں پڑھی جائیں یا کوئی بڑی صورت پڑھی جائے اگر کسی کو یاد ہو، اور رکوع کے اندر رکوع کی تسبیح زیادہ پڑھی جائے جتنی آسانی سے پڑھ سکے، قومے کے اندر سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فی پڑھ لے، یا کوئی اور دعا اگر یاد ہو وہ پڑھ لے، ورنہ تو بس سجدے میں چلا جائے، پھر سجدے کی تسبیح زیادہ سے زیادہ پڑھے، دیر تک پڑھتا رہے۔ جب جلسے میں بیٹھے تو جلسے کی دعا پڑھ لے، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی، اگر یہ کسی کو یاد نہ ہو تو بس اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی ہی کہتا رہے۔ ایسے تحیات میں جب بیٹھے تو آرام سے بیٹھے، اور تحیات کو بھی ٹھہر ٹھہر کر پڑھے، درود شریف بھی ٹھہر ٹھہر کر پڑھے، اور پھر دعا ایک سے زیادہ مرتبہ مانگ لے۔ اس طرح سے عام طور پر جو ہم نفل پڑھتے ہیں ان راتوں میں ذرا نوافل کو اور زیادہ ٹھہر ٹھہر کر آرام آرام سے اطمینان اور سکون سے خشوع خضوع سے توجہ دھیان سے ادا کرنے کا اہتمام۔ کوئی صلاۃ التسبیح پڑھنا چاہے تو بھی، یہ بہت اچھی نماز ہے اور اس میں بھی خاصا وقت لگتا ہے، صلاۃ التسبیح پڑھ لے۔ غرض کے ان راتوں کو جہاں تک ہو سکے ذکر و عبادت میں گزارے، اور خاص طور سے اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا کرنے میں گزارے۔ اول میں بھی دعا کرے، درمیان میں بھی دعا کرے، پھر آخری شب میں بھی دعا کا اہتمام کرے۔ تو ان راتوں میں اس طرح جاگنے اور عبادت میں لگنے کو کہتے ہیں ان راتوں کو زندہ رکھنا، اور اس کی یہ فضیلت ہے کہ جو ان پانچ راتوں میں جاگ کر عبادت کرے گا اس کے لیے اللہ تعالیٰ جنت واجب کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو کوئی چیز واجب نہیں، مگر اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے بعض مرتبہ بعض چیزیں اپنے ذمے لازم کر لیتے، اور یہ بھی ان کی عنایت ہے، ان کی مہربانی۔ اسے وجوب تفضلی کہتے ہیں کہ اپنے فضل و کرم سے اللہ پاک نے اپنے اوپر جو چیز واجب نہیں ہے واجب کر دی، لازم نہیں ہے لازم کر دی۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ سال میں پانچ راتیں مبارک راتیں ہیں، فضیلت والی راتیں ہیں، جن میں سے ایک شب برات بھی ہے۔
دوسری روایت میں معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، وہ فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں شب ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی ساری مخلوق کی طرف توجہ فرماتے ہیں، یعنی خاص توجہ فرماتے ہیں، یعنی نظر رحمت سے دیکھتے ہیں اور اپنی ساری ہی مخلوق کی مغفرت فرما دیتے ہیں سوائے دو آدمیوں، ایک مشرک اور ایک کینہ رکھنے والے کی بخشش نہیں فرما، یعنی یہ دو آدمی اللہ تعالیٰ کی اس نظر رحمت سے اور نظر عنایت سے محروم ہو جاتے ہیں اور ان کی بخشش نہیں ہوتی اور ان کی مغفرت نہیں ہوتی. اور ایک روایت میں مزید پانچ آدمیوں کا ذکر ہے، نمبر ایک قطع رحمی کرنے والے کی، اس رات میں رشتہ داروں کے ساتھ قطع رحمی اور قطع تعلقی کرنے والے کی بخشش نہیں ہوتی. دوسرے والدین کی نافرمانی کرنے والے کی، والدین کو ستانے والے اور پریشان کرنے والے کی. تیسرے وہ مرد جو اپنی شلوار یا اپنا تہمت ٹخنے سے نیچے رکھنے کا عادی ہو. چوتھے شراب پینے کی عادت رکھنے والے کی اس رات میں بخشش نہیں ہوتی. پانچویں کسی کو ناحق قتل کرنے والے کی، کسی کو ناحق قتل کرنے والے کی بھی اس رات میں بخشش نہیں ہوتی. تو سات قسم کے آدمی ہو گئے جن کی اس رات میں بخشش نہیں ہوتی، اور ان کے بخشش نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ توبہ نہ کریں تو بخشش نہیں ہوگی، اور اگر یہ توبہ کر لیں اور ان گناہوں سے باز آ جائیں اور آئندہ نہ کرنے کا عزم کریں تو ان کی بھی بخشش ہو سکتی. تو اس رات کی ایک بڑی فضیلت تو یہ ہے کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ اپنے ساری مخلوق پر رحمت کی نظر فرماتے ہیں، نظر کرم فرماتے ہیں، نظر عنایت فرماتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں اپنی ساری مخلوق کی بخشش فرماتے ہیں سوائے انسان. معلوم ہوا کہ اس مبارک رات کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی گناہوں سے بچے. اور یہ گناہ تو بطور مثال کے ہیں جو حدیث میں بیان کیے گئے ہیں، یہ ایسے سنگین گناہ ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بندے کو محروم کرنے والے ہیں. یہ مطلب نہیں ہے کہ باہر گناہ کرنے جائز ہیں، نہیں، دیگر گناہوں سے بچنا بھی ضروری ہے. فضائل کے بیان کے موقع پر بعض لوگ فضائل تو یاد رکھتے ہیں لیکن گناہوں سے بچنے کی تو توجہ نہیں دیتے. یہ بہت بڑی کوتاہی ہے اور یہ بہت بڑی غفلت ہے. یاد رکھنا چاہیے کہ جتنے بھی فضائل شب برات کے بیان ہو رہے ہیں اور اس کے اندر جو بھی اجر و ثواب بتایا جا رہا ہے، یہ سب نفل کے درجے میں. رات کو جاگنا یہ بھی نفل کے درجے میں ہے، رات بھر نفلی عبادت کرنا وہ بھی نفل کے درجے میں ہے، کوئی اگر عشاء پڑھتے سو جائے اور فجر کی اذان پہ اٹھ کر کے فجر کی نماز پڑھ لے تو گناہ نہیں. ہاں، رات کی جو فضیلت ہے اس سے معروم ہوگا، لیکن گناہوں سے بچنا فرض ہے. وہ اس وقت بھی فرض ہے، آج رات میں بھی فرض ہے، کل دن میں بھی فرض ہے، وہ تو ساری عمر فرض ہے. ہر دن، ہر روز، ہر گھڑی، ہر گناہ سے بچنا فرض ہے.
اور یہ گناہوں کی کثرت اللہ بچائے ایسی ہے جو انسان کو ان مبارک راتوں میں بھی ان کی برکتوں سے محروم کر دیتا ہے. جیسے کہ یہ سات آدمی ہیں جن کے گناہوں کا حدیث میں ذکر آیا اس رات کی رحمت سے محروم ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر عنایت سے محروم ہے. اس لیے صحیح بات یہ ہے کہ ہم لوگوں کو اس پر زیادہ توجہ دینی چاہیے کہ ہم گناہوں سے زیادہ بچیں. گناہوں کا وبال ہم پر آیا ہوا، گناہوں کے وبال ہی کہ ہم لوگ شکار ہیں اور تڑپ رہے ہیں اور بے چین ہیں، بے قرار ہیں، پریشان ہیں، مصیبت زدہ ہیں. اس لیے اس پر بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہم میں سے ہر آدمی اپنا اپنا جائزہ لے اور دیکھے کہ میں کن کن گناہوں میں مبتلا ہوں. اگر کسی گناہ میں مبتلا ہو تو فوراً اس سے توبہ کر لینی چاہیے. اور بعض لوگوں کو شیطان ایک دھوکہ دیتا ہے، اور دھوکہ دے کر توبہ کرنے سے روکے رکھتا ہے. وہ دھوکہ یہ دیتا ہے کہ بعض گناہ آدمی کے ایسے ہوتے ہیں کہ آدمی کے لیے چھوڑنا مشکل ہوتا ہے، جبکہ فی الحال چھوڑنا کوئی مشکل نہیں. یا بعض مرتبہ گناہ کی عادت آدمی کو ایسی پڑ جاتی ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے ابھی توبہ کر لی تو دوبارہ پھر میں اس گناہ کے اندر مبتلا ہو جاؤں. اس وجہ سے پھر وہ توبہ کرتا ہی نہیں کہ ایسی توبہ سے کیا فائدہ جو کل کر میں یہ گناہ کر بیٹھ. یا میرے لیے تو اس لیے توبہ بیکار ہے کہ میرے لیے اس گناہ کو چھوڑنا ہی مشکل. یہ سب شیطان کا دھوکہ ہے. اس کی وجہ سے توبہ نہ کرنا یہ دراصل شیطانی عمل ہے. وجہ یہ ہے کہ دونوں صورتوں میں توبہ برحق ہے اور معتبر ہے. یعنی کوئی گناہ ایسا ہے جسے چھوڑنا آدمی کے لیے مشکل ہے، تب بھی توبہ مفید ہے، تب بھی توبہ معتبر ہے. کیوں؟ توبہ تو تین چیزوں کے جمع کرنے کا نام ہے کہ جو گناہ انسان سے ہو رہا ہے یا ہو گیا ہے یا آئندہ بھی ہو سکتا ہے، بس فی الحال آدمی اس کے اوپر شرمندہ ہو، اور جس وقت توبہ کرا اس وقت وہ گناہ نہیں کرے، اس وقت چھوڑ دے، چاہے بعد میں دوبارہ ہو جائے اس وقت چھوڑ دے. اور اسی وقت اپنے دل میں یہ بھی تہیا کر لے کہ بھائی میں آئندہ نہیں کروں گا. ان تین شرطوں کے جمع کرنے کا نام ہے توبۃ النصوح، جس کا حکم اللہ پاک نے قرآن شریف میں دیا ہے. توبۃ النصوحا، اے ایمان والو تم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو، تو خالص توبہ کرو، یہ ہے توبۃ النصوح. البتہ اگر کسی بندے کے ساتھ زیادتی کی ہے تو اس میں چوتھی شرط یہ ہے کہ اس بندے سے معافی مانگے یا اس کو بدلہ دے. جب اس سے معافی مانگ لے گا یا اس کو بدلہ دے دے گا تو اس کی توبہ مکمل ہو جائے گی. اس کا نام ہے سچی توبہ. بس اس طرح توبہ کرنے کے بعد پھر چاہے دوسرے دن ہی پھر وہ گناہ ہو جائے، جس سے بچنا مشکل تھا وہ مشکل اب بھی معلوم ہو رہا ہے. تو رجنی توبہ پہلے والی معتبر ہے، اب اگر پھر گناہ ہوتا تو پھر توبہ موجود ہے. یا ایسے جس گناہ کے بارے میں یہ اندیشہ ہے کہ میں آج توبہ کر لوں کل پھر ہو جائے گی، کل توبہ کروں گا پرسوں پھر ہو جائے گی، پھر گناہ ہو جائے گا، پھر غلطی ہو جائے گی، تب بھی توبہ فی الحال کرنا نافع اور مفید ہے، معتبر ہے. کیونکہ وجہ اس کی یہ کہ ایسا ہے کہ جیسے کوئی آدمی دھلے ہوئے کپڑے پہنے اور دوسرے دن ہی کپڑے خراب ہو جائیں اس کے، پھر بدل لے پھر تیسرے دن کپڑے خراب ہو جائیں، تو بتاؤ کیا اسے کپڑے بدلنا غیر مفید ہے؟ یا اس بنا پر کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ بھائی اب کپڑے بدلنا بیکار ہے، بھائی یہ تو خراب ہو جاتے ہیں، میں تو بس اب ایسی زندگی بھر انہیں کپڑوں میں رہوں گا، کون دھلوائے، کہاں تک دھلوائے، یہ تو کپڑے روز ہی گندے ہوتے ہیں. تو کوئی بھی اس کو عقل مندی نہیں سمجھے گا، سمجھ ارے بے وقوف کپڑے تو میلے ہوا ہی کرتے ہیں.
کپڑے کا میں کپڑے کے میلا ہونے کے علاج صابن موجود ہے اور دھوبی موجود ہے, تو جب میل ہو جائیں پھر دھونے کے لیے دے دو, پھر میل ہو جائیں پھر دھونے کے لیے دے دو. بچپن سے اسی طرح پہنتے جا رہے ہیں, اسی میں آدمی کا بڑھاپا آ جاتا. کوئی یہ نہیں کہتا بھائی یہ کپڑے کیوں بدلتے ہو بھائی, خام خواہ تم نے چھوڑو بھائی یہ تو میلے ہوتے ہیں. سب سمجھتے ہیں بالکل میلے ہونا بھی صحیح اور پھر دھلوانا بھی صحیح. ایسے ہی توبہ بھی ہے کہ توبہ جو ہے گناہوں کا صابن ہے. یہ جیسے انسان خطا کا پتلا ہے تو گناہ بھی اس سے ہوں گے, جب ہوں گے تو صابن بھی اللہ پاک نے ہمیں دے دیا ہے کہ جب تمہارا باطن گناہوں سے میلا ہو جائے توبہ کے صابن سے اسے صاف کر دو. حدیث شریف میں آتا ہے تائب من الذنب کم اللہ ذنب لہو, گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. جیسے صابن سے اور دھوبی کے کپڑے, دھوبی کے پاس کپڑے دھل کر آتے ہیں تو بالکل صاف ستھرے ہوتے ہیں, کلف لگی ہوئی ہوتی ہے, اس طرح کی ہوئی ہوتی ہے, ایسا معلوم ہوتا ہے نیا نیا سلوایا تو ایسی انسان باطن کا حال. لہذا آئندہ گناہ ہونے کے اندیشے سے بھی توبہ کرنا معتبر ہے, نہ کرنا غلط ہے. اور حضرت عارف رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو بھائی اس توبہ کی مثال ایسی ہے جس میں ٹیپ ریکارڈر, ٹیپ میں جو کچھ بھی بھرا ہو جب دوسری چیز بھرتے ہیں تو پہلے والی مٹ جاتی ہے نا. اگر خدا نہ خاصا پہلے اس میں گانے بھرے ہوئے ہیں, ڈرامے بھرے ہوئے ہیں, پھول پھول اس میں بکا ہوا ہے, اب اس کو قرآن شریف کی تلاوت بھر لو تو آخر میں کیا سنائی دے گا؟ قرآن شریف کی تلاوت سنائی دے گا. سنا اگر ہمارے نام اعمال میں ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے, ہماری غفلتوں کی وجہ سے اگر گناہ ٹیپ ہو گئے ہیں, کیونکہ ملائکہ سب بکتے رہتے ہیں, تو اگر تم نے اس پر ربنا ظلمنا انفسنا وان تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین بھر لیا, یعنی کہہ لیا ربنی ظلمت نفسی ظلما کثیرا فانه لا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. یا اللہ مغفر لی, اللہ مغفر لی, اللہ مغفر لی, یا اللہ میرے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے سارے گناہ معاف فرما دیجیے, یا اللہ مجھے معاف فرما دیجیے, میں آئندہ نہیں کروں گا, آپ معاف فرما دیجیے. تو یہ باقی رہے گا, پچھلا سب گناہ معاف ہو جائے. اور حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن اس آدمی کے لیے بہت ہی بشارت ہوگی اور بہت ہی اس کے لیے خوشخبری ہوگی جس کے نام اعمال میں توبہ استغفار زیادہ ہوگا. اس لیے بھائی توبہ کرتے رہنا چاہیے, برابر گناہ نہیں چھوڑتے تو توبہ تو مت چھوڑو. میں گناہ نہیں چھوڑتے تو توبہ کیوں چھوڑو؟ توبہ تو کرتے رہو کم سے کم, تاکہ جو بھی ہو وہ توبہ کے ذریعے مٹتا رہے. اور اس حدیث میں سات آدمی ایسے بتائے گئے ہیں جن کی شب برات میں بخشش نہیں ہے, جس میں سے ایک تو ہے مشرک, یعنی شرک کرنے والے کی ذات میں بخشش نہیں ہے. شرک کی دو قسمیں ہیں, ایک شرک جلی, ایک شرک خفی. شرک جلی تو اسے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو معبود بنایا جائے اور اس کی عبادت کی جائے اور اس کی پرستش کی جائے, اس کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھا جائے, یہ شرک جلی ہے, یہ تو حرام ہے اور ناجائز ہے. اور ایسے شخص کی اگر خدا نہ خواستہ حالت شرک میں موت واقع ہو جائے تو اس کی کبھی بخشش نہیں ہوگی. اور ایک ہے شرک خفی. شرک خفی کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے, کیونکہ وہ شرک ہمارے معاشرے میں بہت عام ہے. شرک خفی سے مراد ہے ریاکاری اور دکھاوا اور نام و نمود, یعنی کوئی آدمی اس لیے علم حاصل کرے تاکہ لوگ اس کو عالم سمجھیں, کوئی آدمی بہت زیادہ عبادت کرے تاکہ لوگ اس کو عابد سمجھیں, کوئی شخص بہت زیادہ حج عمرے کرے تاکہ لوگ اس کو حاجی اور الحاج کہیں, کوئی شخص بہت زیادہ غریبوں مسکینوں محتاجوں فقیروں کی مدد کرے تاکہ لوگ اس کو حاتم تائی کہیں اور بہت ہی فراخ دل اور سخی کہیں,
اور مخلوق کی خود خدمت کرے، قوم برادری کی بہت خدمت کرے اس نیت سے تاکہ لوگ کہیں کہ بھئی یہ تو خادم القوم ہے، یہ تو بھئی بڑا ہی خیر خواہ قوم ہے. تو یہ ریاکاری کو شرک خفی کہتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر بھی جو عبادت کر رہا ہے یا جو نیک کام کر رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں کر رہا، مخلوق کے لیے کر رہا ہے. تو جیسے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت بھی اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں ہے، غیر اللہ کے لیے، تو ریاکاری کے اندر بھی جو عبادت کر رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں کر رہا، مخلوق کے واسطے کر رہا ہے تاکہ لوگ اس کو اچھا سمجھیں، اچھا کہیں، لوگ اس کے معتقد ہوں. اور ایک لفظ اور بھی آتا ہے ریا کے ساتھ، اس کو کہتے ہیں سمعہ، ریا و سمعہ، کہ ریا و سمعہ دونوں سے بچنا چاہیے. تو ویسے تو دونوں ایک دوسرے کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں، لیکن علماء نے تھوڑا سا فرق بھی بیان فرمایا ریا میں اور سمعہ میں. ریا تو یہ ہے کہ شروع سے نیت یہ ہو تاکہ لوگ میرے معتقد ہوں اور مجھے اچھا کہیں، اچھا سمجھیں اور پھر نیک عمل کریں، اسے کہتے ہیں ریا. اور سمع سے کہتے ہیں کہ نیت تو شروع میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے عمل کرنے کی ہے، نماز بھی اس لیے پڑھ رہا ہے، ذکر بھی اس لیے کر رہا ہے، تلاوت بھی اس لیے کر رہا ہے، صدقہ بھی اس لیے کر رہا ہے، سارے نیک کام کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے. لیکن پھر بعد میں جہاں بیٹھتا ہے وہاں لوگوں کے سامنے اپنی اس نیک گزاری کا تذکرہ کرتا ہے اس نیت سے کہ لوگ میرے معتقد ہوں، کہتا بھائی میں رات کو اٹھتا ہوں، سارے گھر والے سوئے رہتے ہیں، میں اکیلے ہی اٹھتا ہوں بھائی، تہجد پڑھتا ہوں بھائی، سب گھر والے سوئے رہتے ہیں مگر بھائی میں ہمت کرتا ہوں اور اٹھ کر کے پھر میں 12 تسبیح پڑھتا ہوں، اور میں آہستہ آہستہ پڑھتا ہوں تاکہ کسی کی نیند میں خلل نہ آئے، اشراق بھی پڑھتا ہوں، چاشی پڑھتا ہوں، بابی نہیں پڑھتا ہوں، قیام اللیل بھی پڑھتا ہوں، صلاۃ اللیل بھی پڑھتا ہوں، صدقہ خیرات بھی بہت کرتا ہوں بھائی، میں مجھے بڑا خیال رہتا ہے لوگوں کا، کیا کروں، مجھے بڑا خیال ہے لوگوں کا. یعنی خیال اس بات ہے کہ میں کسی طریقے سے مقبول ہو جاؤں لوگوں کے اندر، لوگ میرے معتقد ہوں، میری باتیں سن کر مجھے میری تعریف کریں، اسے کہتے ہیں سمعہ. عمل تو کیا تھا اللہ کے واسطے، اب ڈھنڈورا پیٹ کر کے اس کو اس نے برباد کر لیا. تو نہ آدمی شروع میں نیت کرے مخلوق کو دکھانے کی، نہ اللہ تعالیٰ کے لیے کر کے دوسروں کے سامنے اس کا ذکر کرے. جناب تھانی رحمتہ اللہ علیہ کے مباحث کے اندر ایک حضرت نے ایک ریاکار کا قصہ لکھا کہ وہ حج کر کے آئے تھے، تو جب کوئی ان کو مبارک بات دینے کے لیے گیا تو اس نے اپنے خادم سے کہا، ارے بھائی وہ جو پانچویں حج پر ہم سوائی لائے تھے نا مکہ مکرمہ سے، ذرا اس کا پانی لے کے آنا، وہ بہت ٹھنڈا ہوتا ہے پانی اس کا. تو مقصد یہ تھا کہ میں 5 حج کر چکا ہوں، ذرا دل تھام کے سننا بھائی، میں 5 حج کر چکا ہوں، اس کے بعد باقی اور ہے. تو بھائی یہ ڈھنڈورا پیٹنے سے کیا ہوتا ہے، یہ تو اور کیے ہوئے عمل کو ضائع کرنا ہے. بس آدمی کو نیک کام میں تو اس مسل کا مصداق ہونا چاہیے کہ نیک کر کنویں میں ڈال، یعنی تو نے اللہ کے واسطے کیے، بس اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، مخلوق کا ذکر کرنے سے کیا حاصل، وہ ضائع کر رہا ہے اپنی نیکی کو. تو یہ ریاکاری، یہ ہے شرک خفی، اور یہ ہمارے معاشرے میں بہت ہے، خاص طور سے خوشی اور غمی کے موقع پر بہت سے امور محض دکھانے کے لیے ہوتے ہیں، ریاکاری کے لیے ہوتے ہیں. لہذا اس سے ایسے موقع پر خاص طور سے بچنا چاہیے، یہاں تک کہ محض قوم و خاندان برادری کی وجہ سے ناجائز رسمیں کی جاتی ہیں، اس وجہ سے ہوتے ہیں. ہمارے تو قوم میں برادری میں ہوتا ہے، اگر ہم نہیں کریں گے تو ہماری تو نک کٹ جائے گی، لوگ ہمیں جینے نہیں دیں گے. یاد رکھیے سراسر ریاکاری ہے اور شرک خفی ہے اور ناجائز. تو شادی بیاہ کے موقع پر کوئی ناجائز رسم نہیں کرنی چاہیے، اور کوئی جائز کام بھی ہو تو دکھانے کی نیت سے قوم کے خاطر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اللہ تعالی کی رضا کے لیے بقدر ضرورت کرنا چاہیے، ایسی غمی کے موقع پر اور انتقال کے موقع پر. دوسرا فرمایا کہ کینہ رکھنے والے کی اس رات میں بخشش نہیں ہوتی. اب کینہ کسے کہتے ہیں، اس کو سمجھ لیں. جب کسی کی کسی سے رنجش ہو جاتی ہے، یا کسی سے لڑائی ہو جاتی ہے، کسی سے جھگڑا ہو جاتا ہے، نا اتفاقی ہو جاتی ہے، تو اس کے نتیجے میں انسان کا دل مقدر ہو جاتا ہے اور اس سے اس کے دل میں نفرت آ جاتی ہے. یہ مقدر ہونا اور یہ طبیعت میں نفرت کا ہونا، یہ تو ہے غیر اختیاری کیفیت، اس کا نام کینہ نہیں ہے.
بعض لوگ اسے بھی کینہ سمجھتے ہیں، یہ کینہ نہیں، کینہ اس کے بعد پیدا ہوتا ہے. اب یہ جو کدورت ہے یا طبیعت میں اس سے نفرت ہے، غصہ ہے، ناراضگی ہے، اب اگر وہ اس کو معاف کر دے اور معاف کر کے اپنا دل صاف کر لے تو کچھ دن کے بعد یہ کدورت بھی دل سے نکل جاتی ہے، یا اس سے بدلہ لے لے، جیسا کہ اختیار ہے بدلہ لینے کا، تو بدلہ لینے سے بھی دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور آدمی کی یہ کدورت پھر دور ہو جاتی ہے. لیکن اگر آدمی بدلہ بھی نہ لے اور معاف بھی نہ کرے تو پھر یہ نفرت بڑھتی ہے، انسان کی بڑھتی رہتی ہے، بڑھتے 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 پھر آدمی اس درجے میں پہنچ جاتا ہے کہ جس نے اس کو ستایا ہے یا جس سے لڑائی ہوئی ہے، جس سے جھگڑا ہوا ہے، پھر آدمی اس کی برائی چاہنے لگتا ہے. اس برائی چاہنے کا نام کینہ ہے، اسی کو بغض بھی کہتے ہیں. بغض اور کینہ ایک ہی چیز ہے، الفاظ الگ الگ ہیں، معنی ایک ہی ہیں، کہ انسان جس سے رنجش ہو گئی ہے اب آدمی اس کی برائی چاہنے لگتا ہے، جس کو بدخواہی کہتے ہیں، برا چاہنا. اس بدخواہی اور برا چاہنے کو کینہ کہتے ہیں. یہ اختیاری ہے، یہ اختیاری ہے، اور گناہ جتنے بھی ہیں سارے اختیاری ہیں. جیسے نیک اعمال سب اختیاری ہیں، ایسے گناہ بھی سب اختیاری ہیں، تاکہ نیک اعمال آدمی کر سکے اور گناہ سے آدمی اپنے آپ کو بچا سکے. اور یہ گناہ بھی گناہ کبیرہ ہے، اور اس وجہ سے بھی یہ گناہ ہے کہ اس سے اور بھی بڑے بڑے گناہ پیدا ہوتے ہیں اور وجود میں آتے ہیں. مثلا جس کے دل میں دوسرے مسلمان کی بدخائی ہوگی اور کینہ ہوگا تو پھر وہ لازماً اس کی برائی بھی کرے گا، تو اس کا نام غیبت، برائی کرنے کا نام ہے غیبت، اور سب جانتے ہیں غیبت کرنا خود گناہ ہے اور حرام. اور اسی کینے کی وجہ سے پھر آدمی کی قضا تعلقی ہو جاتی ہے، قضا تعلقی الگ گناہ ہے. پھر اس میں اس پر غصہ آتا ہے، آدمی جس نے مارا ہے آدمی کو اس پہ غصہ آتا ہے اور آدمی کا خون کھولتا ہے، جس کے نتیجے میں بعض مرتبہ جتنا اس نے ستایا اس سے زیادہ پھر یہ غصہ اور ناراضگی کا اظہار کر کے، گالی گلوچ کر کے، برا بھلا کہہ کے اس سے بڑھ کر گنہگار ہو جاتا ہے. تو غصہ بھی اس کے دل میں پیدا ہو گیا اور حد سے بڑھنے کی بنا پر یہ ایک الگ مستقل گناہ بن گیا. پھر وہ اس میں دوسرے کا مذاق بھی اڑاتا ہے، مذاق اڑانا الگ گناہ ہے، حسد پیدا ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے دل میں اس کی اب اچھائی، اس کے دل میں وہ برائی محسوس ہوتی ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کو کوئی نعمت نہ ملے، اس کو کوئی عزت نہ ملے، اسے کوئی راحت نہ ملے، جو کچھ ملا ہوا ہے وہ بھی اس کا دور ہو جائے. دل سے ہی چاہتا ہے دوسرے کی زوال نعمت کا ارادہ دل میں ہونا، اسی کو حسد کہتے ہیں. وہ حسد بھی پیدا ہو گیا، غیبت بھی پیدا ہو گئی، غیبت میں بعض بہتان بھی لگا دیتا ہے، کتنے بڑے بڑے گناہ اس کی وجہ سے پیدا ہو گئے. اگر پہلے ہی اپنے دل کو کینے صاف کر لیتا تو ان گناہوں میں مبتلا ہونے کی نوبت نہ آتی. اس لیے کینہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ جس سے مزید بڑے بڑے گناہ پیدا ہوتے ہیں، اس لیے اس سے بچنا چاہیے. بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ بھائی یا تو بدلہ لے لو، ورنہ پھر اللہ کے لیے معاف کر دو. معاف کرنے کا بڑا ثواب ہے. وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، جس نے معاف کر دیا اور اپنا معاملہ درست کر لیا، اس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمے لازم ہو گیا. اِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُم بِغَيْرِ حِسَابٍ، صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب دیا جائے. ایک حدیث میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے انس، تم سے ہو سکے تو صبح اور شام اس حالت میں کرو کہ تمہارے دل میں کسی مسلمان سے بغض نہ ہو. صبح شام تمہارے دل میں کسی مسلمان سے کوئی بغض اور حسد، بغض اور کینہ نہیں ہونا چاہیے. پھر فرمایا کہ دیکھو یہ میری سنت ہے، اور جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے مجھ سے محبت کی وہ کل میرے ساتھ جنت میں ہو. اور جنتی ہونے کے سلسلے میں ایک واقعہ بھی احادیث طیبہ کے اندر آتا ہے.
وہ بھی حضرت انس غالب حضرت انس اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں مسجد نبی کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. تھوڑے دن میں آپ نے فرمایا کہ دیکھو اگر کسی کو جنتی آدمی دیکھنا ہے تو ابھی جو شخص آئے گا اس کو دیکھ لینا, وہ جنتی ہے. کہتے ہم سب لوگ اس آدمی کا انتظار کرنے لگے کہ دیکھیں کون آتا ہے. تو ہم نے دیکھا کہ ایک انصاری صحابی تشریف لائے اس حال میں کہ انہوں نے تازہ تازہ وضو کیا ہوا تھا اور داڑھی سے ان کے وضو کے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے اور الٹے ہاتھ میں انہوں نے اپنا جوتا لیا ہوا تھا. اور وہ مسجد میں آئے اور انہوں نے ایک جگہ اپنے جوتے رکھے اور وہ حضور خدمت میں حاضر ہوئے. ہم سمجھ گئے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جنتی ہونے کی جو بشارت دی ہے یہ اس کا مصداق ہے. دوسرے دن پھر مجلس ہوئی, پھر ہم بیٹھے, پھر آپ نے یہی اعلان فرمایا کہ دیکھنا اگر کسی کو جنتی آدمی دیکھنا ہے تو ابھی جو صاحب آئیں گے اس کو دیکھ لینا, وہ جنتی ہے. تو ہم نے سوچا دیکھیں آج کون صاحب آتے ہیں. تو ہم دیکھتے رہے تو وہی صحابی اسی طرح تشریف لائے جیسے پہلے دن تشریف لائے. پھر تیسرے دن جب مجلس ہوئی پھر آپ نے یہ اعلان فرمایا کہ ابھی ابھی جو شخص آئیں گے وہ جنتی ہیں, جس کو جنتی آدمی دیکھنا ہو دیکھ لے. پھر ہم سوچنا کہ وہی دیکھیں آج کون صاحب تشریف لاتے ہیں. یا کشان کہ تیسرے دن بھی وہی صحابی جو پہلے دن آئے تھے اور جس طرح آئے تھے اسی طرح آئے. تو حاضرین میں حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے یہ عباد صحابہ میں سے بہت زیادہ عبادت گزار تھی. جب مجلس برخاست ہو گئی تو حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ ان انصاری صحابی کے پیچھے پیچھے چلے اور راستے میں ان سے مل کر ان سے عرض کیا کہ حضور میری اپنے والد صاحب سے کوئی کھٹپٹ ہو گئی ہے اور میں نے 3 دن تک ان کے یہاں نہ جانے کی قسم کھا لی ہے, لہذا اگر آپ کی اجازت ہو تو میں 3 دن آپ کے یہاں رہ لوں. انہوں نے فرمایا ہاں کوئی حرج نہیں, شوق سے آؤ ہمارے گھر. انہوں نے مجھے لے جا کر اپنی بیٹھک میں بٹھا دیا اور 3 دن تک میں ان کے ساتھ رہا. رات کو تو میں نے ان کے عمل دیکھا کہ بس عشاء کی نماز پڑھ کر آئے اور بستر پر گئے اور ساری رات سوتے ہی رہے, تہجد میں بھی نہیں اٹھے. ہاں رات کو کبھی آنکھ کھلی تو لیٹے لیٹے اللہ کا کچھ ذکر کر لیا, اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ کچھ پڑھ لیا اور بس پھر دوسرے لمحے پھر سو گئے. ہاں فجر کی اذان پہ ایک دم اٹھے اور سنت کے مطابق وضو کیا اور مسجد میں جا کے نماز پڑھی. رات کو تو یہ دیکھا میں, دن میں میں ان کے ساتھ رہا تو دن میں یہ دیکھا کہ بس وہ کھیتی باڑی کرنے والے صحابی تھے اپنے زمین پر گئے اور جناب صبح شام تک انہوں نے اپنی زمین پہ محنت کی اور اکثر خاموش رہتے تھے, بولتے نہیں تھے. اور جب بولتے تھے تو بھلائی کی بات کرتے تھے ورنہ نے چھپ رہے تھے. یہ میں نے دل میں دونوں باتیں یاد رکھی. قل خیر و اللہ فیصمت, اچھی بات کہو ورنہ خاموش رہو. حضرت امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ نے اپنے انگوٹھی پہ یہ کندھا کرایا ہوا تھا, قل خیر و اللہ فیصمت, اچھی بات کہو ورنہ خاموش رہو. بیکار اپنی زبان کو بیکار باتوں میں ضائع نہیں کرو, گناہ کی باتوں سے تو بچنا ہی بچنا ضروری ہے. تو وہ بالکل میں نے اس کا مثال دیکھا کہ دن کو بس اپنے کام میں لگے ہوئے, کوئی بھی بات کرتے ہیں تو اچھی بات کرتے ہیں ورنہ خاموشی سے اپنے کام میں لگے ہوئے. نماز کو تو نماز پڑھنا, کام کو تو کام کرنا اور پھر عشاء کے بعد اسی طریقے سے بس بستر پہ چلے جانا اور سویرے تک سوئے رہنا. جب 3 دن پورے ہو گئے تو میں ان سے ملا اور میں نے عرض کیا کہ یا حضرت پہلی بات تو یہ کہ میرے اپنے والد صاحب سے کوئی کھٹپٹ نہیں ہوئی تھی, وہ تو میں نے بہانہ بنایا تھا آپ کی خدمت میں رہنے کا. اور بہانہ میں نے یہ اس لیے بنایا تھا کہ دراصل میں 3 دن سے 3 مجلسوں میں الگ الگ آپ کے بارے میں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جنتی ہونے کی بشارت سن رہا تھا. 3 دن تک آپ کے لیے حضور نے جنتی ہونے کی بشارت دی. تو میرے دل میں آپ کے
بڑی عقیدت پیدا ہوئی اور میں نے سوچا کہ بھائی یہ معلوم نہیں ایسا کون سا نیک عمل کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کو 3 دفعہ حضور نے جنتی ہونے کی بشارت دی ہے. اس لیے میں نے بہانہ کر کے آپ کے یہاں قیام کیا 3 دن تاکہ میں آپ کو دیکھوں آپ ایسے کون سے نیک اعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے آپ اس بشارت کے مستحق بنے تاکہ میں بھی وہ اعمال اختیار کروں. صاحب اکرام کا یہ جذبہ تھا. سبحان اللہ, تعالیٰ ہمیں بھی اس کی توفیق عطا فرمائے کہ جب کوئی نیک بات سنیں, کسی میں کوئی نیک بات دیکھیں تو اختیار کرنے کی کوشش کریں, کسی میں کوئی بات بری دیکھیں تو اس کے لیے ہدایت کی دعا کریں, خود اس سے بچنے کی کوشش کریں. 3 دن کے بعد جب میں نے آپ کو دیکھ لیا تو پہلے تو بات یہ ہے کہ حضرت, دوسری بات یہ ہے کہ میں نے 3 دن تک جو آپ کا رات دن کا جائزہ لیا تو مجھے تو کوئی خاص عبادت آپ کے نظر آئی نہیں. تمہیں خود عبادت صاحبوں میں سے تھے نا, رات بھر عبادت کرتے تھے. تو اب اگر کوئی اور عبادت آپ خفیہ طور پر کرتے ہوں تو برائے مہربانی بتا دو. میں تو اس لیے آیا تھا تاکہ وہ عبادت میں بھی کروں جس کی بنا پر آپ کو اللہ پاک نے حضور کی زبان سے یہ بشارت سنوائی ہے. تو انہوں نے سنا کہا کہ بھیا میرے پاس تو یہی ہے, جو کچھ بھی میں اتنا کرتا ہوں بھائی جتنا تم نے دیکھا, اور کوئی الگ سے میرا کوئی چلہ ولا نہیں ہے, جو ہے یہ بس. انہوں نے سلام کیا چلے. جب تھوڑی دور گئے تو پھر ان انصاری صحابی نے آواز, یا عبداللہ, اے اللہ کے بندے, دوبارہ پھر میں دوبارہ آیا. پھر انہوں نے کہا کہ بھائی ایک بات یاد آ گئی, وہ بھی سن لو. کہا کیا بات؟ کہا ایک بات یہ کہ میرے دل میں کسی مسلمان سے کینہ نہیں, میں دل سے ہر مسلمان کا خیر خواہ, کسی مسلمان کی کسی نعمت پر کبھی مجھے حسد نہیں ہوتا. یہ بات بھائی میرے دل میں تھی, میں نے کہا میں تم کو بتا دوں. تو جب حضرت عبداللہ بن عامر بن عاص اللہ تعالیٰ نے یہ بات سنی تو فرمایا, حضرت یہی تو وہ اونچا عمل ہے جس نے آپ کو جنتی ہونے کی بشارت سنوا دی, اور یہ وہ عمل ہے جس سے اچھے اچھے خالی. کینے سے بچنے کا یہ ثواب ہے اور حسد سے بچنے کا. آج کل کینہ اور حسد تو اتنا عام ہے المان بنا دی, کوئی کسی کو کھاتا نہیں دیکھ سکتا, کوئی کسی کو پیتا نہیں دیکھ سکتا, کوئی کسی کو پہنتا ہوا نہیں دیکھ سکتا, کوئی کسی کو بڑھتا ہوا نہیں دیکھ سکتا, جلن ہی جلن, حسد ہی حسد. اللہ کو چاہے بھرل بھائی, یہ کینہ ایسا بدترین گناہ ہے اور اس سے بچنا ہم سب کے اختیار میں ہے. لہٰذا اپنے دل سے اگر کسی مسلمان سے رنجش ہو گئی ہے اور ناراضگی ہو گئی ہے اور ہوتی رہتی ہے بھائی, یہ تو اس سے تو کوئی انسان خالی نہیں ہے, لہٰذا اللہ کے لیے معاف کر کے اپنے دل صاف کر دیں, اور اس رات کے آنے سے پہلے پہلے اپنے آپ کو بغض سے, کینے سے اور حسد وغیرہ سے پاک صاف کر لیں. اور تیسرا, رشتے داروں سے قطع رحمی کرنے والا. جتنے بھی انسان کے رشتے دار ہیں, جس میں خاص طور سے قریب کے جو رشتے دار ہیں, ان کے ساتھ صلہ رحمی کرنے کا حکم ہے. صلہ رحمی کہتے ہیں اچھا سلوک کرنے, اچھا برتاؤ کرنے. خاص طور سے آپ کے ہر آدمی کے اپنے والد والدہ کی طرف سے جو رشتے وجود میں آتے ہیں, جیسے بہن بھائی, اور والدہ کی طرف سے خالہ ماموں, والد کی طرف سے چچا پھپھی, یہ انسان قریب ترین رشتے دار ہیں. پھر آگے مزید جہاں تک بھی یہ پھیلتے ہیں وہ سارے رشتے دار ہیں, لیکن الگ رب فلق رب کے اصول کے پیش نظر سب سے زیادہ جو آدمی قریب ہیں ان کے ساتھ آدمی اچھا سلوک, اچھا برتاؤ کرے, اور ان کی طرف سے اگر رنجش بھی پیش آ جائے تو معافی تلافی کر لے, لیکن قطع تعلق ہی نہ کرے. ناحق قطع تعلق ہی کرنے والا ایسا گنہگار ہے کہ شب برات میں اس کی بخشش نہیں ہے. اگر دنیاوی کسی تعلق کی وجہ سے رنجش ہو گئی تو اس کے حد 3 دن ہے. 3 دن تک تو آدمی بے شک اگر نہ بولے نہ چالے تو کچھ گنجائش ہے, لیکن 3 دن سے زیادہ بول چال بند کر دینا, میل جول ختم کر دینا, سلام دعا بند کر دینا, یہ درست نہیں ہے. یہ پھر آدمی کو نکالو. اور چوتھا یہ ہے کہ والدین کی نافرمانی کر دینا, یہ گناہ بھی ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ عام ہے, کیونکہ ہمارے ماحول میں, معاشرے میں دین کی بہت کمی ہے. دین سے پتہ چلتا ہے کہ ماں باپ کا کتنا بڑا درجہ ہے, ماں باپ کا کتنا بڑا مقام ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی ادب و احترام کا کتنا بڑا حکم دیا. قرآن شریف میں اللہ پاک نے اپنے اور
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تائبہ داری کے ساتھ ماں باپ کی تائبہ داری، فرما برداری اور ان کے ادب و احترام کا ذکر فرمائے. چنانچہ اللہ اس کے رسول کے بعد سب سے بڑا حق جو ہوتا ہے وہ ماں باپ کا ہوتا ہے، یہاں تک کہ استاد کا بھی اتنا حق نہیں، یہاں تک کہ شیخ اور پیر کا بھی اتنا حق نہیں جتنا کہ ماں باپ. لیکن لوگ اپنے ماں باپ کا سب سے کم ادب کرتے ہیں، اس سے کچھ زیادہ اپنے استاد کا ادب کرتے ہیں، اس سے زیادہ پیر صاحب کا ادب کرتے ہیں، جبکہ معاملہ الٹا ہونا چاہیے کہ سب سے بڑا حق جب ماں باپ کا ہے تو ان کا ادب، ان کا احترام اور انہیں خدمت کرنی چاہیے، چاہے وہ ان پڑھ ہو، چاہے وہ بیچارے جاہل ہوں، اور بیٹا چاہے بے شک عالم فاضل ہو اور چاہے قاری حافظ ہو، تو ماں باپ کا بہت بڑا درجہ ہے. اور ماں باپ کو ستانا، ماں باپ کو پریشان کرنا، ان کو تکلیف پہنچانا، یہ کبھی گناہ کبیرہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، حرام و ناجائز ہے. اللہ پاک نے قرآن شریف میں فرمایا ولا تقل لهما اف ولا تنہرهما، اپنے ماں باپ کو اف بھی مت کہو. یعنی جب ماں باپ کسی کو ڈانٹتے ہیں، اولاد کو ڈانٹتے ہیں یا تنبیہ کرتے ہیں یا کوئی بات سمجھاتے ہیں، تو یہ باتیں تو اولاد کے سمجھ میں تو آتی نہیں. تو بعض دفعہ آدمی بہت ہی اگر واقعی تابے دار ہو، فرما بردار ہو، تو ویسے تو کچھ جواب نہیں دیتا اور بدتمیزی بدتہذیب بھی نہیں کرتا، مگر اف تو کہہ دیتا ہے، ہائے کہہ دے گا نہیں کیا، ابا یہ کیا کہتے ہیں، یہ تو تم سے بولے، امت نے یہ کیا کہہ دی. اللہ پاک ہو اتنا بھی مت بولو، کیوں اس جملے سے بہرحال ان کے دل کو ٹھیس پہنچے گی. قرآن شریف میں آتا ہے کہ ماں باپ جو ہیں وہ اولاد کے حق، ماں باپ دونوں کے دونوں یا ان میں سے کوئی ایک اگر اولاد کو بڑھاپے کی حالت میں ملے تو وہ جنت یا جہنم کا دروازہ ہے. جنت کے دروازہ ہونے کا مطلب یہ کہ جو انہیں خدمت کرے گا، ان کی دل جوئی کرے گا، ان کا دل خوش کرے گا، ان سے دعائیں لے گا، اس کے لیے جنت کا دروازہ ہے، جنت میں جانے کا ذریعہ ہے. اور اگر وہ ان کو ستائے گا، پریشان کرے گا، تکلیفیں پہنچائے گا، تو یہ اس کے لیے دوزخ میں جانے کا ذریعہ ہے. ایک بڑا عبرتناک واقعہ نزہت البساتین وغیرہ میں لکھا ہے کہ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں سفر کر رہا تھا، دوران سفر میں ایک دیہات میں گیا اور جس کے پاس جا کر ٹھہرا اس کا گھر قبرستان کے قریب، میں اس کے یہاں ٹھہر گیا، اس نے بیچارے میری بڑی خاطر تواضع بھی کی. تو اثر کے بعد کا وقت ہوگا اور اس کے گھر میں ایک کھڑکی کھلی ہوئی تھی قبرستان کی طرف، میں وہاں بیٹھا ہوا تھا قبرستان میں دیکھ رہا تھا، تو اچانک میں نے بڑا خوفناک منظر دیکھا، ایک بہت ہی خوفناک منظر دیکھا میں نے. وہ منظر یہ دیکھا کہ اچانک ایک قبر پھٹی اور اس میں سے گدھے کا منہ باہر آیا، اور جس طرح گدھا ڈھیچو ڈھیچو کرتا ہے، اس نے تین مرتبہ زور زور سے گدھے کی طرح آواز نکالی اور پھر دھک اندر گیا اور خبر بنا دی. میرے لیے تو زندگی میں پہلا موقع تھا، میں تو دیکھ کر کے شرکت رہ گیا اور میں بڑا ڈر لگا، اور میں نے اپنے میزبان سے پوچھا کہ بھیا یہ کیا ماجرا ہے، کیا قصہ ہے؟ انہیں تو روز ہی ہوتا، یعنی روز آنا، اس قبر کا اس طریقے سے پھٹنا اور میت کے منہ کا گدھے کی شکل میں نکلنا اور تین مرتبہ اس طرح سے گدھے کی آواز نکالنا اور پھر چلے جانا، روز کا معمول، ہم تو روز دیکھتے ہیں بھائی. میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی آخر ہے کیا ماجرا، اس کا قصہ تو مجھے بتاؤ، ہے کیا قصہ، یہ ایسا تو عام طور پر نہیں ہوتا، یہ کیوں ہوتا؟ انہوں نے بتایا کہ اصل میں یہ ایک جوان آدمی کا قصہ ہے، یہ جو گدھا ہے یہ اصل میں ایک جوان تھا اور ایک اس کی ماں تھی، ماں اس کی بڑی عابدہ زائدہ اللہ والی، ہر وقت مسلح میں بیٹھی رہتی تھی، ذکر تلاوات میں مشغول رہتی تھی، اور یہ کمبخت شرابی کبابی تھا، شراب پیا کرتا تھا اور شراب کے نشے میں آ کر کے کبھی گھر میں آ کر کے ہول فول بھی بکتا تھا، اپنی ماں کے ساتھ بھی بدتمیزی کرتا تھا. تو اس کی ماں اس کو سمجھایا کرتی تھی کہ بیٹا جو تو نے یہ طریقہ اختیار کر رکھا ہے یہ غلط ہے،
اور یہ تیرے لیے دنیا اور آخرت میں ذلت کا باعث ہے، حرام ہے، ناجائز ہے، گناہ ہے، تو اس سے بچ، یہ شراب نوشی تیرے لیے صحیح نہیں ہے، سمجھاتے. لیکن وہ کیا کہتے ہیں، اس پر بھی چراغ پا ہوتا تھا اور اپنی ماں کو برا بلا کہتا تھا. اسی طرح ایک دن اس کی ماں اس کو سمجھا رہی تھی کہ بھائی تو ان گناہوں سے وہ چھوڑ دے اور تو نیک راستہ اختیار کر لے. تو اس نے کہا کہ کیا ہے اپنی ماں کا، کیا ہے تو گدھے کی طرح میرے پیچھے پکارتی رہتی، کیا ہے تو ہر وقت گدھے کی طرح میرے پیچھے پکارتی رہتی. کہنا پھر بعد میں اس کا انتقال ہو گیا. بس انتقال کے بعد سے جب ہم نے اس کو دفنایا تو دفنانے کے بعد سے اس کا روزانہ یہ حال ہے کہ اس نے اپنی ماں کو گدھے کی طرح کہا تھا، وہ تو گستاخی اس کے لیے مقدر ہو گئی. اور اب یہ روزانہ 3 مرتبہ گدھے کی طرح منہ نکالتا ہے اور گدھے کی طریقے سے یہ آواز نکال کر کے پھر دوبارہ قبر میں چلے جاتا ہے. تو بھائی جوانوں میں بہت کم ماں باپ کی خدمت اور فرما برداری، تابے داری، اتاشیاری اور ان کی دلجوئی کا جذبہ بہت کم پایا جاتا ہے. ہونا چاہیے کہ بس وہ اپنی جوانی میں اپنے آپ کو ان کا غلام بنا دیں اور جہاں تک ہو سکے ان کی خدمت میں اپنا وقت گزارے اور دلداری میں وقت گزارے. حدیث میں آتا ہے کہ جو اولاد اپنے ماں باپ کے چہرے پر ایک مرتبہ شفقت اور محبت سے دیکھے تو ایک مقبول حج کا ثواب ملتا. کمائی تو دیکھو اور کیسا اللہ پاک ان کو جنت میں جانے کا ذریعہ بنا، ایک نظر پہ ایک مقبول حج. اب تو 4 لاکھ میں ایک حج ہوتا ہے اور اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ مقبول ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن حدیث میں تو یہ فضیلت ہے کہ ایک نظر پر ایک مقبول حج کا ثواب. اگر صبح شام تک 100 نظر کسی نے ڈال لی تو 100 حج ہو جائے. 100 حج تو آدمی زندگی میں کر بھی نہیں سکتا الا ماشاء اللہ. اور فرما بردار ہمارے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کیسے والدین کے فرما بردار تھے. حضرت فرماتے ہیں کہ جب میرے والد صاحب کا انتقال کا وقت قریب آیا تو میں اپنے والد صاحب کے پاس بیٹھے تھے. یہ گیٹ جو ہے ہمارا حضرت کے والد صاحب کے نام پر ہے، حضرت مولانا محمد یاسین صاحب رحمت اللہ علیہ، ان کا واقعہ حضرت سنا دیا. اور سناتے تھے کہ دیکھو اب الحمد للہ میری 80 سال کی عمر ہو گئی ہے، اب میں تم کو سنا رہا ہوں یہ بات کہ جب میرے والد صاحب کا انتقال کا وقت قریب آیا تو میں حضرت والد صاحب کے قریب بیٹھا ہوا تھا. حضرت والد صاحب آنکھ بند کے لیٹے ہوئے تھے، تھوڑی دیر میں حضرت نے آنکھ کھولی اور فرمایا کہ محمد شفیع بھول تو سب جایا کرتے، تم ذرا جلدی نہ بھولنا. اللہ، بھول تو سب جایا کرتے، تم ذرا جلدی نہ بھولنا. کہتے ہیں حضرت والد صاحب نے یہ جملہ نظر نے کیسے کہا، اس طرح سے کہا کہ وہ میرے دل میں ایسا اترا کہ آج میری عمر 80 سال ہے اور آج بھی مجھے یہ جملہ ایسا یاد ہے جسے ابھی ابھی میرے والد صاحب نے مجھ سے بتایا. والدین کے بعد بھی ان کا تو حق ہے کہ ان کو یاد رکھا جائے اور ان کے لیے سال ثواب کا اہتمام کیا جائے، اور زندگی میں بھی ان کا حق یہ ہے کہ آدمی ان کی قدر کرے، ان کی عزت کرے، ان کا ادب کرے، ان کا احترام کرے اور جائز امور میں ان کی تابع داری کرے. ہاں آپ جانتے ہیں کہ ناجائز امور میں تو کسی کی بھی طاعت نہیں ہے، لا طاعت لمخلوق ان کی ماسی حال، تو والدین کی نافرمانی سے بچنا چاہیے. اور ایک گناہ یہ ہے کہ جو مرد اپنے شلوار ٹخنے سے نیچے رکھنے کا عادی ہو اس کی بھی اس ذات میں بخشش نہیں ہو. یہ گناہ بھی ہمارے معاشرے میں 99% پایا جاتا ہے. مردوں اور عورتوں کو الگ الگ حکم ہے بھائی، دونوں میں گڑبڑ اور دونوں میں کوتاہی. عورتوں کو تو حکم یہ ہے کہ وہ اپنی شلوار ٹخنے سے نیچے رکھیں، عورتوں کو ٹخنے چھپانا واجب ہے. وجہ یہ ہے کہ ان کا ٹخنا سطر ہے اور سطر کا چھپانا واجب ہے. لہذا شلوار اتنے نیچے رکھیں اور جو بھی لباس پہنے ہیں وہ اتنے نیچے رکھیں کہ ان کے ٹخنے چھپے رہیں. انہوں نے معاملہ الٹا کر رکھا ہے کہ ٹخنے تو کیا کھلی کھلی نہیں ہوں گی، الیاذ باللہ. ان کا لباس ہی ایسا آج کل کا نیا فیشن کا لباس ہے کہ اس کے دن آدھی آدھی پنڈلیاں کھلی رہتی، ٹخنے بھی کھلے رہتے. فیشن ہے عورتوں کا الیاذ باللہ، یہ بھی ناجائز ہے اور خلاف شرع. اور مردوں کو حکم یہ ہے کہ وہ اپنی شلوار ٹخنے سے اوپر رکھیں، اپنا تہمت ٹخنے سے اوپر رکھیں. اصل سنت تو یہ ہے کہ آدھی پنڈلیوں تک شلوار رکھی جائے یا تہمت رکھا جائے، اصل سنت تو یہ ہے. لیکن آپ ہی سے یہ اجازت بھی ثابت ہے
کہ اگر آدھی پنڈی تک کوئی نہ کرے تو کچھ حرج نہیں, نیچے کر لے لیکن تخنے سے بہرحال اوپر رکھے. مردوں کو حکم یہ کہ تخنے سے اوپر رکھے. مرد کے لیے تخنے چھپانا ناجائز اور گناہ ہے. تکبر سے ہو تو گناہ, تکبر سے نہ ہو تب بھی گناہ, کیونکہ حدیث میں دونوں طرح کی ممانعت آئی ہے. لیکن آپ دیکھیں عام طور پر یہ پینٹ پتلون کا لباس تو ایسا منحوس ہے کہ جس میں اور دوسری نحوستوں کے سوا ایک نحوست تو یہ لازمی ہے کہ وہ ہمیشہ ٹخنے سے نیچے ہوتی ہے, کیونکہ ہوتی اتنی لمبی ہے کہ وہ گسڑ کے چلے. وہ پتلون کے جس کے پائچے پھٹے ہوئے نہ ہو, جتنے گھسڑ گھسڑ کے پھٹے وہ اتنے ہی زیادہ اچھا سمجھا جاتا ہے علیہ باللہ. تو یہ تو ایسا منحوس لباس ہے کہ وہ ٹخنے سے نیچے ہوتا ہے اور مسلمان اسے پہن کر کے ہر وقت گنہگار, کیونکہ ہر وقت اس کی شلوار ٹخنے سے نیچے, پینٹ پتلون ٹخنے سے نیچے, تو وہ گناہ ہی گناہ ہو رہا. اور بعض لوگ یہ شیطان نے ان کو دھوکہ دیا ہوا ہے کہ جب وہ سمجھتے ہیں نماز میں اوپر کرنا چاہیے, نماز کے بعد اپنی مرضی چاہے اوپر کرو یا نیچے کرو, یہ شیطان کا دھوکہ ہے. ارے نماز کے اندر اگر ٹخنے چھپے ہوں گے تو نماز مقبول نہیں ہوگی, اور نماز کے علاوہ اگر ٹخنے نیچے ہوں گے تو گنہگار رہے گا. اور جب تک ٹخنے نیچے رہیں گنہگار رہے گا, اور ایسا گناہ ہے کہ شب برات میں بھی ایسے آدمی کی بخشش نہیں ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ یاد آیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کفار مکہ سے مذاکرات کرنے کے لیے مکہ مکرمہ بھیجا کہ آپ جاؤ ان سے مذاکرات کرو. آپ مکہ مکرمہ میں آئے اور وہاں پر اپنے چچے داد بھائی کے یہاں آپ ٹھہر گئے. ان کے یہاں قیام فرمایا, دوسرے دن مذاکرات ہونے تھے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تہمت جو تھا وہ آدھی پنڈلیوں تک تھا جیسا کہ سنت. تو ان کے چچراد بھائی نے ان سے کہا کہ بھیا آپ کافروں سے مذاکرات کرنے کے لیے جا رہے ہیں لیکن آپ کے تہمت تو آدھی پنڈلیوں تک اوپر ہے, اور وہ اس کو دیکھ کر تو مذاق اڑائیں گے آپ کا, تو آپ سے آپ کے مذاکرات میں جان کیسے پڑے گی. ان کے وہ تو مذاق کریں گے آپ کا, کیوں؟ کیونکہ کفار مکہ کا طریقہ یہ تھا کہ وہ اپنا اظہار اور اپنا تہمت تخنے سے نیچے رکھتے تھے, بلکہ زمین پہ گھسیڑ کے چلتے تھے, بلکہ جتنا بڑا سردار ہوتا تھا اتنا ہی بڑا کپڑا اس کا زمین پہ گھسڑتا ہوا چلتا تھا. کسی کا ایک گز کپڑا گھسڑ رہا ہے, کسی کا پانچ گز کپڑا گھسڑ رہا ہے, کسی کا پندرہ گز کپڑا زمین پہ گھسڑتا ہوا آ رہا ہے. جتنا زمین پہ گھسڑ رہا اتنا بڑا وہ سردار سمجھا جاتا تھا, اس کی شان ہوتی تھی علیہ باللہ. تو انہوں نے اس وجہ سے کہا کہ حضرت ان کے تو دس دس گز کے کپڑے زمین پہ گھسڑتے ہیں اور آپ کا تہمت آدھی پنڈلیوں تک ہے تو آپ کا تو وہ مذاق اڑائیں گے. تو کیا پیارا جواب دیا انہوں نے. اللہ تعالیٰ بس ہمارے ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرما دے. اترو کو سنت حبیبی لہا الحما کا, ارے کیا میں ان احباقوں کے خاطر اپنے محبوب کی سنت چھوڑ دوں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بلا سے وہ میرے مذاکرات کامیاب ہوں یا نہ ہوں, لیکن میں ان کے خاطر اپنے محبوب کی سنت چھوڑ دوں؟ یہ ممکن نہیں ہے. مذاکرات بے شک ناکام ہو لیکن میں سنت نہیں چھوڑ سکتا. حضور کی سنت یہ ہے کہ آپ کا اظہار مبارک آدھی پنڈوں تک ہوتا ہے, اس لیے بھائی اس گناہ سے بچے. شادی میں بھی, جلسے میں بھی, تفریح گاہ میں بھی, گھر میں بھی, آفس میں بھی, ہر جگہ مسلمان مرد کی تہمت وغیرہ اور شلوار وغیرہ ہمیشہ ٹخنے سے اوپر ہونی چاہیے, اور عورتوں کے ٹخنے چھپے ہوئے ہوں. اور پانچواں چھٹا, وہ آدمی جو شراب پینے کا آدمی, شراب پینے والے کی بھی ساتھ میں بخشش نہیں ہوگی. اللہ حافظ. شراب نوشی سے بھی بچنا چاہیے, نشہ کرنے سے بچنا چاہیے, جتنی بھی نشے کی چیزیں ان سب سے بچنا چاہیے. اللہ حافظ. اور نہ قتل کرنا, آج کل قتل و غارت کرے گا تو بازار گرم ہے اور انسان کی جان مکھی مچھر کی جان سے بھی زیادہ کمتر ہو گئی. جو چاہتا ہے, جس کو چاہتا ہے, جہاں چاہتا ہے قتل کر دیتا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں. تو بہرحال ایک مسلمان کو قتل کرنا ایسا جیسے پوری انسانیت کو قتل کر دی, اور اس کا بڑا عذاب اور بڑا وبال ہے. اس لیے بھائی اس گناہ سے بچنا چاہیے. غرض کہ اس مبارک رات آنے سے پہلے پہلے اگر ان گناہوں میں سے کوئی گناہ ہو رہا ہو یا ان کے علاوہ کوئی اور گناہ ہو رہا ہو تو سچی توبہ کر لینی چاہیے, تاکہ اس مبارک رات کی برکتیں اور رحمتیں ہمیں حاصل ہوں اور ہم اس رات کی برکتوں اور رحمتوں سے محروم نہ ہونے پائیں.
اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے بچنے کی اور سچے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واقع دعوان حمد ہے. اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد المالك. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا ربنا وبلغنا رمضان. اللهم انا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. يا فاتر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما والحقني بالصالحين. توفني مسلما والحقني بالصالحين. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. ہمارے سب ہماری ہمارے والدین ہمارے اہل عیال ہمارے اساتذہ ہمارے اکابر و مشائخ احباب جملہ متعلقین متوسلین تمام حاضرین اور حاضرات سب کی یا اللہ اپنے کرم اور اپنے فضل سے کامل بخشش فرما. ہماری سارے خطاؤں کو معاف فرما. سارے گناہوں کو درگزر فرما. یا اللہ جن گناہوں کا ذکر کیا گیا ان سے بھی ہم سب کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرما اور دیگر گناہوں سے بھی ہمیں بچنے اور توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہمیں اپنے نیک اور مخلص بندوں میں داخل فرما. ہمیں اپنے فرما بردار بندوں میں شامل فرما. یا اللہ ہمیں اپنے فرما بردار بندوں میں شامل فرما. ہماری چھوٹی بڑی ساری بیماریوں کو دور فرما. یا اللہ ہماری چھوٹی بڑی ساری بیماریوں کو دور فرما. ساری پریشانیوں کو دور فرما. ہر قسم کے حادثات سے سانحات سے واقعات سے اور آفات و بلیات سے ہماری حفاظت فرما. ہر قسم کے حادثات سے سانحات سے واقعات سے اور آفات و بلیات سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما. ہر شر سے اپنی پناہ عطا فرما. یا اللہ ہمیں رجب اور شعبان کے مہینے برکت عطا فرما اور اپنے فضل سے ماہ رمضان صحت و عافیت کے ساتھ نصیب فرما. صحت و عافیت کے ساتھ اعمال صالحہ کی توفیق کے ساتھ گناہوں سے اجتناب کی توفیق کے ساتھ قدردانی کے ساتھ ماہ رمضان نصیب فرما. یا اللہ رمضان شریف کی برکتوں سے مغفرتوں سے رحمتوں سے ہم سب کو ضرور مالا مال فرما. یا اللہ جتنے احباب نے مردوں عورتوں نے دعا کے واسطے کہا سب کی نیک مرادیں پوری فرما. یا اللہ ہمارے ملک پر ہم پر ہمارے ملک پر خاص رحم فرما. یا اللہ خاص رحم فرما. یا اللہ اس ملک میں امن و امان قائم فرما. بالخصوص کراچی میں دائمی امن و امان قائم فرما. یا اللہ مہنگائی کو دور فرما. بے حیائی کو دور فرما. بے دینی کو دور فرما. یا اللہ اس ملک میں اپنے رحمت سے یا اللہ حکومت صالحہ قائم فرما. حکومت عادلہ قائم فرما. یا اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے دنیا اور آخرت کی جتنی بنائیاں مانگی سب ہم کو عطا فرما. جنہوں سے پناہ مانگی ان سب سے اپنی پناہ عطا فرما. یا اللہ ہمارے اس جمع ہونے کو قبول فرما. یا اللہ اس کو قبول فرما. ہم سب کے حق میں نافع اور مفید فرما. ہم سب کے حق میں نافع اور مفید فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی النبی الکریم محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. آمین برحمتک.